الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هماري زندگيمه کافی رشته جوڑے ہوئے ہیں، ماں باپ، بھائی بہن، شوہر بیوی اور دیگر رشتے بھی موجود ہیں، مگر کیا اس رشتوں کے اندر مٹھاس اور مزہ حاصل کر کے جی رہے ہیں آپ، یا محروم ہو کر جی رہے ہیں؟ کیا ضروری ہے کہ میں اپنے بھائی کو یا بہن کو یا ماں کو یا والد کو چاہتا ہوں تو اس کو جب کوئی بڑی بیماری آتی ہے کینسر جیسی، یا ان کا انتقال ہونے کے بعد کافی رونا، دکھ ملال دکھانا، کیا وہ وقت ہے محبت اظہار کرنے کا ٹائم؟ ابھی آپ فوری اپنی محبت کو پیش کیجئے، کیونکہ خوشبو عطر کی باٹل میں کام نہیں دیتی ہے جب تک کہ وہ باہر نکال کر نہیں ملتی. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد.